جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے. کیا بات ہے ماشاءاللہ. جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے, ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے. سبحان اللہ غلط بات ہے. جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے, جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے, ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے. ہاں غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے. جس کو قرآن و یاسین طہٰ کہے. کیا بات ہے. واہ. جس کو قرآن و یاسین طہٰ کہے, ان پہ انگلی اٹھانا غلط بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر. ہاں غلط بات ہے. چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ بے شک. چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ, ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا. چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ, ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا. توبہ توبہ انہیں چاند جیسا کہوں, توبہ توبہ انہیں چاند جیسا کہوں. چاند جیسا کیا بات ہے. واہ غلط بات ہے بالکل. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاں غلط بات ہے. یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو, یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو, اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو. یہ نبی نے کہا کرو, اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو. تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے, تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے. ان کے دل کو دکھانا غلط بات ہے. غلط بات ہے. ابن ثابت کو ایسا مقدر ملا. ابن ثابت, ابن ثابت کو ایسا مقدر ملا, نعت پڑھنے کو آقا سے منبر ملا. سبحان اللہ ماشاءاللہ. خصوصاً پورے نعت خواہ کی توجہ. ابن ثابت کو ایسا مقدر ملا, نعت پڑھنے کو آقا سے منبر ملا. نعت لکھنا, نعت لکھنا وہ پڑھنا عبادت ہے. جب نعت لکھنا وہ پڑھنا عبادت ہے. جب اس کو بزنس بنانا غلط بات ہے. غلط بات ہے. غلط بات ہے. عائشہ شاعرہ ہے, ادیبہ بھی ہے. بات ہے. واہ کیا مطلب. عائشہ شاعرہ ہے, ادیبہ بھی ہے, مومنہ ہے, نبی کی حمیرہ بھی ہے. طاہرہ ہے, طاہرہ ہے, نبی کی وہ زوجہ بھی ہے. طاہرہ ہے, نبی کی وہ زوجہ بھی ہے. ان پہ انگلی اٹھا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. غلط بات ہے. ہاں غلط بات ہے. اپنے روزے میں زندہ ہے سب انبیاء. سبحان اللہ. اپنے روزے میں زندہ ہے سب انبیاء, اپنے جسموں کے ساتھ, اپنے روحوں کے ساتھ. اس کی تصدیق, اس کی تصدیق کرتا ہے قرآن. جب اس کی تصدیق کرتا ہے قرآن,
جب ان کو مردہ بتانا غلط بات ہے, غلط بات ہے, غلط بات ہے, جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے.